السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آپ کی خدمت میں آج پیش کرتی ہوں اپنے وطن عزیز میں ہونے والی دسویں تھل ڈیزرٹ جیپ ریلی کے مقابلوں کا آنکھوں دیکھا حال ظاہر میں کینیڈا میں بیٹھی ہوئی ہوں یہ انٹرنیٹ کی مہربانی ہے جس نے بھی یہ ایجاد کیا ہے یوٹیوب وغیرہ خدا اس کو غریق رحمت کرے وہ جس دین جس مذہب کا تھا لیکن اس نے فاصلے ختم کر دیے دنیا کے شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمٰن رحیم ربِِ شرالی صدری و یسریلی امری بحل العقدۃمل ثانی یفح حقلی المّ صلی علیہ محمدن و علیٰ محمد علیہ محمد کما صلیۃۃ علیہ ابراہیم الٰٰ علیہ ابراہیم عن حمید مجید الم بارک ال محمد و علع محمد محمدن قمہ باركہ علىٰ ابراہيىم الٰٰ علیہ ابراہيى ما حمید مجید تو یہ دسویں تھل ڈیزرٹ جیپ ریلی جس کا آغاز کل سے ہوا ہے اور یہ مظفر گڑھ لیا اور کوٹ اڈو کے ریتیلے میدانوں میں ان کی جیپیں اب دوڑ رہی ہیں یہ تمام سال محنت کرتے ہیں اس جیپ ریلی میں شریک ہونے کے لیے اور انتہائی مہارت اور جوش و خروش کے ساتھ شریک ہوتے ہیں چار روزہ اس بین الاقوامی ایونٹ میں یہ صرف پاکستان کا نہیں ہوتا ہے بین الاقوامی ایونٹ ہوتا ہے اور ہمارے نوجوانوں کو چونکہ کھیل کود کے اور دوسری غیر نصابی سرگرمیوں کے مواقع نہیں ہوتے ہیں تو اس میں یہ بہت زیادہ جوش و خروش سے شریک ہوتے ہیں اس میں ملک کے معروف ریسر بھی آئے ہوئے ہیں جبکہ پہلی بار جرمنی سے آنے والے غیر ملکی ڈرائیورز بھی حصہ لے رہے ہیں ریلی کے ساتھ فیملی گالا ثقافتی شوز میوزک پروگرامز، فوڈ فیسٹیول دستکاری کے اسٹالز بھی لگائے گئے ہیں اس ایونٹ کا مقصد جنوبی پنجاب میں سیاحت کھیلوں اور ثقافتی سرگرمیوں کو نوجوانوں میں فروغ دینا ہے انتظامیہ کے مطابق سیکیورٹی ٹریفک کنٹرول پارکنگ عوامی سہولتوں کے لیے مکمل بہترین انتظامات کیے جا چکے ہیں ریلی کے پہلے روز باضابطہ افتتاحی تقریب ہوئی اور فلیگ آف کورٹ ادو اسٹیڈیم میں منعقد ہوئی پہلے روز افتتاحی تقریب چھانگا مانگا ٹیلے پر ابتدائی راؤنڈ کے مقابلے ہوئے جبکہ شام کو ثقافتی شو اور میوزیکل نائٹ کا انعقاد کیا گیا دوسرے روز کا پروگرام تھا لیا کے ریتیلے ٹریک پر نیشنل و انٹرنیشنل ریسرز کی مرکزی ریس جو اب تک ہو چکی ہوگی اور اس کے ساتھ فیملی گالا فوٹ کورٹ کی سرگرمیاں یہ سب جاری ہیں تیسرے روز تیسرا روز ریلی کا سب سے طویل اور مشکل مرحلہ ہوگا جس میں ریسرز اپنی فنی مہارت اور رفتار کا مظاہرہ بھرپور طریقے سے کریں گے چوتھے اور آخری دن نتائج کا اعلان ہوگا اور اختتامی تقریب میں کامیاب ڈرائیورز کو انعامات دیے جائیں گے <تصفح> انتظامیہ کے مطابق تمام مقابلے شفاف اور محفوظ ماحول میں منعقد کیے جائیں گے تاکہ تھل ریلی کا یہ ایڈیشن ملکی سطح پر یادگار بن سکے اور بیرون ملک بھی اس کی پبلیسٹی ہو تاکہ پاکستان میں سیاحت کا ایک اور دروازہ کھلے اس کے علاوہ محکمہ سیاحت پنجاب اور ضلعی انتظامیہ کے زیر انتظام دسویں تھل جیپ ریلی کے انتظامات مکمل کرنے کے بعد ریلی شروع ہوئی اور نو نومبر کو آج مظفر گڑھ فیصل اسٹیڈیم میں تقریب تقسیم انعامات ہوگی جو کہ ہو چکی ہوگی آج نو نومبر ہے یہاں کینیڈا میں جیپ ریلی کوٹ ادو کے صحرا میں منعقد کی گئی جہاں ملکی وہ غیر ملکی ریسرز نے اپنے جوہر دکھائے نو نومبر کو موڈیفائیڈ ویکل اور ویمن کیٹیگری کے مقابلے ہو چکے ہوں گے کیونکہ میری نو نومبر ختم ہو رہی ہے میری دس نومبر کی رات شروع ہوئی ہے رات کو فیصل اسٹیڈیم میں شاندار تقص... تقریب انعامات کے مقابلے ہوں گے رات راتھی کو ڈپٹی کمشنر کوٹ ادو کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ تھل ریزالٹ جیپ ریلی کے سلسلے میں کوٹ ادو اسٹیڈیم میں دو روزہ فیملی گالا منعقد کیا جا رہا ہے جس میں تمام اہلیان کوٹ ادو کو بم فیملی شرکت کی دعوت دی گئی ہے فیملی پروگرام میں شہریوں کے لیے تفریحی سرگرمیوں کے ساتھ موٹر سائیکل کپڑوں کے سوٹ اور مختلف اشیاء کی قرآن اندازی کا اہتمام بھی کیا گیا ہے اب دیکھیے شہریوں کو راغب کرنے کے لیے کتنی اچھی چیز ہے یہ اور خوش آئند بھی ہے یہ کم از کم جنوبی پنجاب کے لوگوں کے لیے انتظامیہ کے مطابق قرآن اندازی میں شامل ہونے کے لیے شہری اپنے شناختی کارڈ کی فوٹو کاپیاں اسٹیڈیم میں نصب بکسوں میں ڈال سکتے ہیں خوش نصیب جیتنے والے شرکا کے نام تقریب میں نکالے جائیں گے گالا کے موقع پر بچوں خواتین اور اہل خانہ کے لیے علیحدہ تفریحی زونز، فوڈ اسٹالز ثقافتی شو اور موسیقی کے پروگرام بھی ترتیب دیے گئے ہیں جس میں نامور گلوکار ظہور لوہار یونس خان اپنے فن کا مظاہرہ کریں گے اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر کوٹ ادو نے کہا کہ تھل کے ساتھ فیملی گالا کا مقصد کوٹ ادو کے عوام کو صحت مند تفریح فراہم کرنا ہے اور اس کے علاوہ اس ایو... ان ایونٹس کا مقصد مقامی ثقافت کو بھرپور طریقے سے فروغ دینا ہے اور عوام کو راغب کرنا ہے عوام سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ اپنی فیملی کے ساتھ اس پروگرام میں بھرپور شرکت کریں اور اس ایونٹ کو کوٹ اردو کا تاریخی پروگرام بنا دیں ترجمان پولیس نے بتایا کہ چار سو سے زیادہ پولیس اہلکار اس ریلی کے دوران سیکیورٹی ڈیوٹی سر انجام دیں گے جبکہ تین ڈی ایس پیز اور گیارہ انسپیکٹرز بھی مختلف پوائنٹس پر تعینات کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے تاکہ ایونٹ کے تمام مراحل سکون ماحول میں انجام پائیں اور ریلی کے دوران شہریوں کو کسی قسم کا پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے ترجمان پولیس نے بتایا کہ ریلی کے روٹ اور اطراف میں سرچ آپریشنز مکمل کر لیے گئے ہیں تاکہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے پیشگی طور پر نپٹا جا سکے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر مظفر گر سید علی شاہ نے کہا کہ تھل جیپ ریلی کو ایک پرامن اور تفریحی پروگرام کے طور پر منعقد کیا جا رہا ہے ڈیزرٹ جیپ ریلی کے سلسلے میں ضلعی انتظامیہ کی جانب سے اہم فیصلے کیے گئے ہیں جس کے تحت ڈپٹی کمشنر کوٹ عدالد منور عباس بخاری نے سات نومبر بروز جمعہ ضلع بھر میں عام تعطیل کا اعلان کیا ہے تعطیل کا اطلاق تمام سرکاری و نیم سرکاری دفاتر تعلیمی اداروں بلدیاتی دفاتر پر ہوگا ڈپٹی کمشنر کے مطابق تھل ڈیزلٹ ریلی کے دوران ضلع بھر میں شہریوں کی بڑی تعداد شرکت کرے گی ڈپٹی کمشنر امیرہ بیدار نے ضلع بھر سے میلے میں میلے میں عوامی شرکت کے پیش نظر فری پبلک ٹرانسپورٹ چلانے کا اعلان کیا ہے واہ بھائی واہ یہ تو دل خوش ہو گیا یہ ساری تفصیل پڑھ کے ہمارے وطن میں اتنی پیاری پیاری بھی تقاریب شروع ہو گئی ہیں پہلے بھی میں لکھ چکی ہوں ایک اس کے اوپر جیپ ریلی پر پچھلی جو ریلیز ہوئی ہیں اور یہ اب اس سال کی ہے تو یہ میں نے تازہ ریلی کا وہ بتایا ہے آپ لوگوں کو امید پسند آیا ہوگا واخر و, و داوانہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر المرسلین و طیبین الطاہرین میں ریلی کا تمام انتظام انتظامات کرنے والوں کو کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتی ہوں خدا حافظ